ہارون آباد میں درینہ رنجش پر جھگڑا ہو گیا، درینہ رنجش پر مسلحہ افراد کا مخالف کے گھر پر دعویٰ، عمران یوسف وغیرہ درجنوں افراد کا اہل خانہ پر تشدد اور فائرنگ، مخالفین کے حملے کے 22 چک نمبر 6R میدان جنگ بن گیا۔ سیف کے بیٹے جواد نے 3 ماہ قبل عمران یوسف کی بھتیجی اریبہ فاطمہ سے کورٹ میرج کی تھی، نکاح کے 3 ماہ بعد جواد صابر کے گھر پر آنے پر مخالفین حملہ آور ہوئے۔ پولیس ابھی تک کسی ملزم کو بھی گرفتار کرنے میں ناکام ہے۔